क़यामत पर उसकी नेकियों को हवा में उड़ा दिया जाएगा। क्यों? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हजरत सुबान कहते हैं कि हमने पूछा, अल्लाह के रसूल आप ऐसे लोगों के बारे में हमें बताएं, ये कौन लोग होंगे? फरमाया कि ये लोग तुम में से होंगे, तुम में से होंगे, तुम्हारी कौम में से होंगे, तुम्हारी तरह के होंगे, तुम्हारी तरह इबादत करते होंगे, तुम्हारे साथ मिलकर के नमाज, रोजा, हज, ज़कात इबादतें करते होंगे। लेकिन ये लोग जब तन्हाई में जाएंगे, जब अकेले होंगे, जब ये अपनी खलवत में, एक जलवत होती है, खलवत होती है। जलवत कहते हैं लोगों के दरमियान सबके सामने। खलवत किसको कहते हैं? तन्हाई को। किसको कहते हैं? तन्हाई। ये वो लोग होंगे कि लोगों के साथ मिलकर तो इबादतें करते होंगे, लेकिन जब तन्हाई में जाएंगे तो फिर ये गुनाह करेंगे। जब ये तन्हा होंगे, अकेले होंगे, फिर क्या करेंगे? गुनाह करेंगे। जब ये अकेले बैठ के मोबाइल पकड़ेंगे, उस वक्त ये सोचेंगे कि मुझे कोई नहीं देख रहा, मैं जो चाहूं देख लूं। जब ये अकेले होंगे तो फिर अल्लाह की हदों को तोड़ेंगे और ये समझेंगे कि मुझे कोई नहीं देख रहा। अल्लाह इनकी नेकियों को हवा में उड़ा देगा। मेरे दोस्तों, इससे क्या पता चलता है? इससे पता नहीं चलता है। मैं नौजवानों से खास तौर पे कहना चाहता हूं, आप सबके पास मोबाइल होते हैं, आपके हाथों में, आपके घर में। इस मोबाइल के अंदर आप जो कुछ देखना चाहें देखें, आपको इख्तियार है। वालिदैन थोड़ी निगरानी कर सकते, कितनी निगरानी करेंगे वालिदैन? और मैं वालिदैन से कहना चाहता हूं, अपने बच्चों के अंदर नेकी और बदी की तमीज पैदा करें। अपनी औलाद के दिलों में नेकी के साथ मोहब्बत पैदा करें, मोहब्बत पैदा करें। उन्हें बताएं कि ये सही है, ये गलत है, ये हक है, ये बातिल है। और ये तभी होगा जब आप अपने घर के माहौल को, अपने घर के माहौल को ईमान के नूर से मुनव्वर करेंगे, अपने घर को कुरान के नूर से मुनव्वर करेंगे। वरना मुझे कहने दीजिए कि ये शैतानी तहजीब, ये शैतानी कल्चर, ये फहाश का सलाम, ये मेरे और आपके घरों को तबाह कर देगा, बहा के ले जाएगा। हमने इसके आगे बंद बांधना है। बांधेंगे ना इंशाअल्लाह? सारे कहना इंशाअल्लाह। मेरे भाइयों, इस्लाम सिर्फ मस्जिद की चार दीवारी के लिए नहीं है कि मैं मस्जिद में आऊं तो मैं यहां अल्लाह के सामने खड़ा हो जाऊं, मस्जिद से बाहर जाऊं, बाजार में जाऊं, कॉलेज में जाऊं, अपनी तजारत करूं तो वहां मैं अपनी मर्जियां करूं, जो मेरे दिल में है मैं कहूं। नहीं, इस्लाम ये कहता है कि आप रात के अंधेरे में है या दिन की रोशनी में है, आप लोगों के सामने है या अकेले हैं, आप बाजार में हैं, तजारत कर रहे हैं, आप असेंबली में हैं, आप जज हैं, आप थानेदार हैं, आप जहां भी हैं, आपके दिल में किसका खौफ होना चाहिए? किसका खौफ होना चाहिए? अल्लाह का। यह है इस्लाम का तसव्वुर। आपके दिल में अल्लाह का खौफ होना चाहिए, अल्लाह के सामने पेश होने का तसव्वुर होना चाहिए। मेरे दोस्तों, यहां छोटे बच्चे भी मौजूद हैं, छोटे बच्चे। आजकल हमारा तस्वीर ये बन गया कि बच्चों को खुश रखो, उनको खिलौने दो, उनको कुछ और उल्टी सीधी चीजें देके दे दो, बच्चों को नहीं खुश रखना है। लेकिन आइए एक वाकया सुनिए हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु। ये मक्का के गली कूचों में बिकते बिकते छोटा बच्चा था,
اور عرب دنیا کے اندر منڈیاں لگی کرتی تھی انسانوں کی. یہ حضرت زید، ان کو ان کے والدین سے چھینا گیا. جنہوں نے چھینا انہوں نے آگے بیچ ڈالا. یہ معصوم بچہ بکتے بکتے سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ان کے پاس آ گئے، انہوں نے لے لیا. جب سیدہ خدیجہ اللہ کے پیارے رسول اللہ السلام کے نکاح میں آئی اور ام المومنین بنی تو اس بچے کو بھی ساتھ لے گئے. کیا نام تھا اس بچے کا؟ جی اس بچے کا کیا نام تھا جی؟ زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ. ماشاءاللہ سارے جاگ رہے ہیں. اس بچے کا نام تھا زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ. وہ ان کو ساتھ لے گئے. یہ بچہ اللہ کے رسول اللہ السلام کی صحبت میں رہنے لگا. اور جب آقا کریم علیہ السلام کی صحبت مل جائے، ساتھ مل جائے، تو میرے دوستو اس بچے کی دل کی دنیا بدل گئی. یہ اپنے والدین کو بھول گیا. جو اللہ کے رسول کی محبت ملی، شفقت ملا، پیار ملا، تو پیچھے سے کچھ بھول گیا. اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ اللہ کے پیارے رسول علیہ السلام بچوں سے کتنی محبت کرتے تھے. اس لیے میں بڑوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ بالعموم بچوں کو ڈانٹنے کا رویہ اختیار نہ کریں. ہر وقت بچوں کو ڈانٹتے رہنا، اس سے بچوں کی تربیت نہیں ہوتی. اللہ کے رسول علیہ السلام نے حضرت زید کو محبت دی. کچھ وقت گزرا، زید کچھ بڑے ہو گئے. حضرت زید کے والد کو پتہ چلا، دور اپنے قبیلے میں اطلاع ملی، کسی نے جا کے بتایا کہ تمہارا بیٹا زید مکہ میں ہے اور محمد نامی شخص کے پاس ہے. ذرا سارے اونچی آواز سے ضرور پڑھے گا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تمہارا بیٹا ان کے پاس ہے. اب ظاہر ہے اگر والد کو پتا چلے کہ میرا گم شدہ بیٹا فلاں جگہ ہے، تو ہم تو جانتے ہیں کہ والدین اپنے بچوں سے کتنی محبت کرتے. حضرت زید کے والد نے اس کے لیے فوری طور پہ پیسے اکٹھے کیے، رقم جمع کی. اگر میں بچے کو لینے جاؤں گا تو مجھے بدلے میں پیسے دینا پڑیں گے. اگر میں نے واپس لانا ہے تو واپس جب لاؤں گا تو پیسے دینا پڑیں گے. انہوں نے درہم و دینار اکٹھے کیے اور جب اچھی خاصی رقم اکٹھی کر کے مکہ پہنچے، پوچھتے اللہ کے رسول علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے. اور جا کر کے کیا کہا؟ حضرت زید کے جو والد تھے حارثہ، وہ یہ تو جانتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے اندر ایک شخص ہیں اور وہ بہت نیک ہیں، وہ اعلیٰ کردار کے مالک ہیں. لیکن حضرت حارثہ بھی اس وقت مسلمان تو نہیں تھے. وہ آئے اور آ کر کے کہا کہ ہمیں اطلاع ملی ہے کہ ہمارا بیٹا آپ کے پاس ہے، آپ ہمارا بیٹا ہمیں دے دیجیے. میرے دوستو، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا، ساتھ ہی کیا کہا؟ جتنے پیسے لینا چاہتے ہیں لے لیں، ہمارا بیٹا ہمیں دے دیں. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا، میں انسانوں کی تجارت نہیں کرتا. سارے کہے سبحان اللہ. میں انسانوں کی تجارت نہیں کرتا. انسان کو انسانیت کی عزت دی تو اللہ کے رسول نے دی. انسان کو انسانیت کی نراج پہ پہنچایا تو اللہ کے رسول نے پہنچایا. عورت کو عزت دی اور احترام دیا تو محمد رسول اللہ نے دیا، دنیا کے کسی اور نظریے نے نہیں دیا. جھوٹ بولتے ہیں یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ عورتوں کے حقوق دو، عورت مارچ کے نام پہ فحش و بیانی پھیلاتے. در حقیقت وہ حقوق نہیں مانتے، وہ اسلام سے آزادی مانگتے ہیں. اسلام سے آزادی، اور جس کو اسلام سے آزادی چاہیے اسے پاکستان میں رہنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے. حق ہے یا نہیں ہے؟ نہیں ہے. یہاں جس کو رہنا ہے اس کو اسلام کے مطابق رہنا ہے. میرے دوستو،
آپ نے فرمایا کہ میں انسانوں کا سودا نہیں کرتا، تجارت نہیں کرتا، ہاں ایک بات ہے، میں زید کو بلاتا ہوں، زید چاہے تو تمہارے ساتھ چلے جائیں، چاہے تو میرے پاس رہ جائیں۔ حضرت زید کے والد نے بتایا کہ اس سے بڑی ادب والی بات اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ آپ نے زید کو آواز دی، زید آؤ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان کے والد اور چچا سامنے کھڑے تھے، ان کا خیال یہ تھا کہ ہمارا بیٹا آئے گا، ہمیں دیکھے گا اور دوڑ کر کے ہمارے گلے لگے گا۔ حضرت زید آئے، ایک نظر اپنے والد کو دیکھا اور دوسری نظر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا۔ والد انتظار میں ہے کہ میرا بیٹا میری طرف دوڑے گا۔ حضرت زید کس طرف دوڑے؟ کس طرف دوڑے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھ گئے، جا کے لپٹے، کہا اللہ کے رسول آپ کو چھوڑ کر کے نہیں جانا چاہتا، آپ کو چھوڑ کر کے نہیں جا سکتا، یہ ہے محبت رسول۔ یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ محبت رسول۔ تو مجھے بتاؤ اللہ کے رسول سے محبت کریں گے نا انشاءاللہ؟ آپ اٹھا کے کہیں انشاءاللہ اللہ کے رسول سے محبت کریں گے۔ میرے دوستوں، انہوں نے کہا اللہ کے رسول آپ کو چھوڑ کے اپنے والد کے ساتھ نہیں جانا چاہتا۔ تو یہ وہی زید ہیں، یہ وہی زید ہیں جو میدان موتا میں پھر اللہ کے رستے میں لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ یہ وہی حضرت زید ہیں۔ میرے دوستوں، اس لیے وعدہ کریں کہ انشاءاللہ ہم اللہ پر ایمان لائیں گے، اللہ کے رسول سے سچی محبت کریں گے انشاءاللہ، اللہ کے رسول سے سچی محبت کریں گے۔ اور اللہ کے رسول سے سچی محبت کا تقاضا کیا ہے؟ تقاضا یہ ہے کہ ہم ان کے علاوہ کسی اور کو آخری نبی ماننے والے نہیں ہیں۔ اللہ کے رسول آخری نبی ہے، قیامت کی صبح تک کے لیے کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ اللہ کے رسول آخری نبی ہے، آپ خاتم النبیین ہیں، اور ہم ختم نبوت کے عقیدے کا تحفظ کریں گے انشاءاللہ، کریں گے انشاءاللہ، ختم نبوت کے عقیدے کا تحفظ کریں گے۔ اور میرے دوستوں، اللہ کے رسول کے ساتھ محبت کا یہ تقاضا بھی ہے کہ جو دین آپ لائے، اس دین کا کیا نام ہے جو آپ لے کر کے آئے؟ اسلام۔ کیا نام ہے؟ اسلام۔ اسلام اللہ کا دین ہے۔ میرے دوستوں، یہ اسلام اللہ کی زمین پہ غالب ہونے کے لیے آیا ہے، مغلوب ہونے کے لیے نہیں آیا، غالب ہونے کے لیے آیا ہے۔ اسلام غالب ہونے کے لیے آیا ہے۔ اس کے حکم اس لیے تو نہیں آئے کہ قرآن کے غلافوں میں لپیٹ کر کے مسجد کے اندر رکھ دو، یہ تو آیا اس لیے کہ نافذ ہو، قائم ہو۔ تو اللہ کے دین کو اللہ کی زمین پہ غالب کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ، کریں گے نا انشاءاللہ؟ یہ کوشش ہم نے کرنی ہے، یہ جد و جہد کرنی ہے۔ یہ مسلمان کی زندگی کا مقصد ہے جو اللہ کے دین کو اللہ کی زمین پہ غالب کرے۔ جیسے نماز پڑھنا فرض ہے، ابھی رمضان کے روزے آئیں گے نا، ہم سارے رمضان کے روزوں کا ماحول بنے گا، ہم مسجدوں میں آئیں گے، ہم سحری افطاری، اس لیے کہ ہمارے دل کے اندر یہ یقین ہے کہ روزوں کو اللہ نے فرض قرار دیا ہے۔ کتب علیکم الصیام، روزے تمہارے اوپر فرض کر دیے گئے ہیں۔ میرے دوستوں، جیسے روزے فرض ہیں، جیسے نماز پڑھنا فرض ہے، اللہ کے دین کو اللہ کی زمین پہ قائم کرنا بھی اسی طرح فرض ہے، فرض ہے۔ اگر کوئی شخص ہے، نماز پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، حج کرتا ہے، اللہ کے دین کو اللہ کی زمین پہ غالب کرنے کی کوشش نہیں کرتا، تو پھر مجھے کہنے دیجئے اس کی زندگی کے اندر تناقض ہے، اس کی زندگی کے اندر تناقض ہے، ٹکراؤ ہے۔ یہ دوہرا پن اللہ کو قبول نہیں ہے، پسند نہیں ہے۔ ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ میرے عزیزوں، جماعت اسلامی کی جد و جہد، جماعت اسلامی کا پیغام، اسلام کا یہ جامع تصور ہے۔ آؤ اپنے آپ کو بھی بدلے، اپنے گھر کو بھی بدلے، اپنے گلی محلے کو بھی بدلے، اپنے معاشرے اور سماج کو بھی بدلے، اور اپنے ملک اور اپنے حکمرانوں کو بھی بدلے، حکمرانوں کو بھی بدلے۔ میرے دوستوں،
रहमतों का नज़ूल होता है, आसमानों से अल्लाह की रहमतों का नज़ूल होता है। और जब अल्लाह का दीन गालिब नहीं होता ना, अल्लाह का दीन गालिब नहीं है, क्या गालिब है? झूठ गालिब है, लूट मार और करप्शन गालिब है, जुल्म गालिब है, सूद गालिब है, अल्लाह अल्लाह के रसूल की तौहीन गालिब है, तौहीन गालिब है। तो फिर क्या होता है? फिर अल्लाह की नाराजगी होती है, फिर अल्लाह रिज़्क़ को तंग कर देते हैं, फिर अल्लाह बस्तियों को बेरौनक कर देते हैं, फिर अल्लाह का अज़ाब आता है, फिर ज़लज़ले आते हैं, फिर तबाहियां होती हैं, फिर रब का गज़ब आता है। मुझे बतलाओ, अल्लाह की रहमतें चाहते हैं या अल्लाह का गज़ब चाहते हैं? अल्लाह की रहमत चाहते हैं ना। अल्लाह की रहमत चाहनी है तो अल्लाह के दीन के गलबे की जिद्दोजहद करनी होगी इंशाअल्लाह। उसके लिए तैयार है सारे? तैयार है ना? जमात इस्लामी की जिद्दोजहद अल्लाह के दीन के गलबे के लिए है। इसलिए मैं आप सबसे ये बात कहना चाहता हूं कि आप सारे छोटे बड़े बुजुर्ग मेरे दोस्तों, मैं आपको दावत देता हूं कि आप जमात इस्लामी के अंदर शामिल हो जाए, जमात इस्लामी के अंदर आ जाए, इस इज्तिमाइयत के साथ जुड़ जाए, इसके साथ मिलकर के जिद्दोजहद करें। इसलिए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दुनिया में जिससे मोहब्बत करोगे कल क़यामत के दिन उसी के साथ उठाए जाओगे। दुनिया में जिससे मोहब्बत करोगे कल क़यामत के दिन उसी के साथ उठाए जाओगे। तो दुनिया में मोहब्बत अगर चोरों से, डाकुओं से, लुटेरों से, शराबियों से, गंदे लोगों से होगी तो कल फिर साथ भी तो नहीं उठेंगे। लोग दुनिया में मोहब्बत हक से होगी, हक वालों से होगी, हक के गलबे के लिए होगी, तो अल्लाह क़यामत वाले दिन साथ भी उन्हीं का अता फरमाएंगे, उन्हीं का अता फरमाएंगे। इसलिए आइए, मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला आप जितने दोस्त यहाँ जिस मोहब्बत के साथ आए हैं, अल्लाह आपकी तशरीफावरी को कबूल फरमाए। जो बच्चे, छोटे छोटे बच्चे आए, अल्लाह इन बच्चों के सीनों में भी ईमान की शमा को रोशन कर दे। और जो हम बड़े लोग मौजूद हैं, या अल्लाह जो जिंदगी के अंदर कमियां कोताहियां होगी उन्हें माफ कर दे। और या अल्लाह हमें हक के रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमें हक के गलबे के लिए जिद्दोजहद की तौफीक अता फरमा। और या रब्बल आलमीन हमें वो सुबह दिखा कि जब तेरी जमीन पे, तेरी धरती पे तेरा कलमा बुलंद हो जाए, तेरा दीन गालिब हो जाए। अल्लाह जितनी तवानाइयां तूने मुझे दी हैं, जुबान की सलाहियत, दिमाग की, हाथों की, पांव की, चलने की, या अल्लाह तमाम कुव्वतों को अपने दीन के रास्ते में लगाने और खपाने की तौफीक अता फरमा। जज़ाकुमुल्लाह। मैं आखिर में एक दफा फिर कारी फजल अकबर साहब और उनके साथ जितने उनके साथी हैं, जाहिर नईम चिश्ती साहब, सबका मशहूर हूँ। अल्लाह तबारक व तआला इन सब की काविशों को कबूल फरमाए। और आप जितने लोग